شہر قائد میں چنگچی رکشے کے مالکان اور مسافر ہو جائیں ہوشیار، سائیں سرکار نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ رکشے میں چار سواریوں سے زائد بٹھانے پر پابندی عائد کر دی، کرایوں میں بھی تبدیلی کر دی گئی ہے۔ سندھ حکومت کے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق چنگچی رکشے کو ایکسائز ڈپارٹمنٹ میں رجسٹر کروا کے نمبر پلیٹ لینا ہوگی۔ اس کے بغیر سڑکوں پر رکشا فراٹے نہیں بڑھ سکے گا، جبکہ 6 کلومیٹر سفر کرنے پر کرایہ 10 روپے اور اس کے بعد 15 روپے ہوگا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق احکامات کی خلاف ورزی پر چنگچی رکشوں کے خلاف ضابطہ فوجداری کے تحت مقدمہ درج ہوں گے۔